अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहबाज पाशा। आप देख रहे हैं बिदरी 9 न्यूज़। आज हमारे साथ ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर जनाब मंसूर अहमद खादरी साहब तशरीफ़ लाए हुए हैं। आपका हम इस्तकबाल करते हैं। 2022 एक नया साल, लोगों की उम्मीदें रहती हैं कि नए साल के साथ साथ कुछ उनकी ज़िंदगी में नए और अच्छे कारनामे हो, लेकिन कुछ पुरानी गर्दिशें जो है वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही है। कोविड की थर्ड वेव या उसे ये भी कहा जा रहा है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट जो है बिदर में भी आ चुका है और कई सारे केसेस दर्ज हो रहे हैं आए दिन। तो आपकी इस मसले में क्या राय है? देखिए, इसमें कोई राय पेश करने की कोई बात नहीं है। ये जो बीमारी है, ये बीमारी एक बिल्कुल ही अलग नौइयत की और नए किस्म की बीमारी है, जिसके बारे में किसी को सही अंदाजा नहीं है कि ये किस हद तक जानलेवा है। जब पहली वेव खत्म हुई थी कोरोना की, उस वक्त इत्मीनान का सांस लिया गया था। दूसरी वेव के आने की कोई आशंका भी नहीं थी, कोई उम्मीद भी नहीं थी, लेकिन अचानक दूसरी वेव ने सारे दुनिया को अपने लपेट में लिया और देखा गया कि दूसरी वेव पहले से ज्यादा खतरनाक और घातक रही। और दूसरी वेव के वक्त से ही जो है ना, तीसरी के बारे में भी अंदेशे जाहिर होते रहे। सोचा ही जा रहा था कि ये कोई बार बार पलट आने वाली चीज तो है नहीं, अगर वो कम हो गई या खत्म हो गई है तो शायद पूरी तरह खत्म होगी। लेकिन फिर जो है ना, जैसे जैसे मौसम करीब आ रहा है, यानी जनवरी, फरवरी, मार्च, ये जो है ना, शुरू से भी कोरोना जब आया था तब से भी यही दिन थे। ये हालांकि दिसंबर 2019 में जो है ना ये डिटेक्ट हुआ और इंडिया में 2020 में आया, इसलिए इसको कोविड-19 कहा गया। तो अब ये तीसरी लहर भी जो है ना, अब इसी तरह बताया जा रहा है और केसेस दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। इसी को देखते हुए मजीद इस पर कंट्रोल करने के लिए हुकूमतें फिर लॉकडाउन का ऐलान कर रही हैं। दवाखाना वगैरह में अभी से अलर्ट बढ़ता जा रहा है, केसेस बढ़ रहे हैं। लेकिन इसमें एक अच्छी बात यह है कि रेट ऑफ डेथ इसमें बहुत ही कम है, करीब करीब नहीं के बराबर है। तो ऐसे में इस वेव पर काबू पाना भी ज्यादा मुश्किल ना होगा, और खास तौर से ये जो इम्यूनाइजेशन का काम हुआ है, वैक्सीनेशन जो लिया गया है, इसकी वजह से देखने में आ रहा है कि केसेस किसी में पॉजिटिव पाए भी गए तो उस हद तक ज्यादा खतरनाक साबित नहीं हो रहे हैं, इसलिए किसी के मरने करने की भी खबर नहीं आ रही है। उम्मीद है कि ये भी दिन गुजर जाएंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला इस बीमारी को जड़ से खत्म कर दे और लोगों को इत्मीनान का सांस दे, क्योंकि ये जो लॉकडाउन की जो सिचुएशन है, ये न सिर्फ हमारी माइशत को तबाह कर रही है, बल्कि रोजमर्रा जिंदगी भी इससे तबाह होकर रह रही है। खास तौर से वो तबकात जो रोजाना कमाते और खाते हैं, जिनका गुजर बसर रोजाना की डेली वेजेस पर रहता है, वो तो बिल्कुल ही भीख मांगने की लेवल पर आ चुके हैं। और फिर ऐसे हालात में हुकूमतें भी देखा जा रहा है कि कोई जो है ना ऐसे लोगों का ताउन नहीं करती। तो ऐसे में उम्मीद है कि उस लहर पर काबू पाया जाएगा और बहुत कम घातक होगी। हमारे लोगों में कुछ ऐसी लापरवाही देखी गई है कि गवर्नमेंट हालांकि बार बार गुजारिश करने के बावजूद लोग वैक्सीनेशन यानी कि कोविड के जो 2 डोज हैं वो लेने से या तो कुछ लोगों ने एतराज किया या फिर कहिए कि साफ इनकार कर दिया। तो मेरा आपसे ये सवाल है कि आपको इस बारे में क्या लोगों से अपील या मशवरा रहेगा? देखिए, इस मामले में जबकि जो है ना अदालतें खुद इस बात का जो है ना इनकार कर चुकी हैं कि ये जो टीका लगवाना है, ये जो है ना मैंडेटरी नहीं है, हर एक के लिए लाजमी नहीं। हर एक की अपनी शख्सी आज़ादी भी है,
وہ اپنی مرضی سے چاہے تو ٹیکہ لے یا چاہے نہ لے. بتایا جا رہا ہے کہ جو ٹیکہ لیتے ہیں تو اس سے امیونائزیشن پاور اندر کی باڈی میں بیکٹیریا سے اور جو وائرس ہے اس سے لڑنے کی طاقت بڑھ جاتی ہے. اس لیے ٹیکہ لینا جس حد تک ممکن ہو حکومت لوگوں کو سمجھا رہی ہے. لیکن وجہ کیا ہے؟ حکومت کے ایسے کئی اقدامات ہیں جو شک کے دائرے میں ہیں. لوگ ہمیشہ حکومت کے اقدامات کو شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور جلدی اعتماد نہیں کرتے. اس لیے حکومت کی باتوں کا اعتماد نہ کرنا ایک بڑی وجہ ہے کہ جو ہے نا بعض لوگ جو چھوٹ گئے ہیں. لیکن چھوٹنے والوں کی تعداد بہت کم ہے کیونکہ 85-90% لوگوں نے یہ ویکسینیشن لے لیے. اب چھوڑنے والوں کی ان کی اپنی مرضی ہے. اگر خدا نہ کرے بیماری نے اگر انہیں آ دبوچا تو شاید ان کے اوپر افیکٹ زیادہ ہوگا یا کیا ہے آگے کے حالات اللہ ہی بہتر جانتا ہے. ایم پارٹی جو کہ یو پی میں جو ہے سو تابڑ توڑ قوتوں میں لگی ہوئی ہے, ریلیز میں لگی ہوئی ہے, کیا لگتا ہے آپ کو کیا یہ جو ہے سو اس الیکشنز میں ابھر کے آئے گی یا میجورٹی سیٹس آپ لوگوں کی پارٹی جو اسے ایکوائر کرنے میں کامیاب رہے گی؟ کیا لگتا ہے آپ کو, کیا کمیاں پیش ہو رہی ہیں جو آپ کی نظر میں؟ الحمدللہ میں اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ آج AIMIM کی گونج سارے بھارت بھر میں ہے. اور یو پی میں چونکہ اس دیش کا سب سے بڑی ریاست ہے اور وہاں کے الیکشن بہت اہم ہیں, اور خاص طور سے اس لیے بھی وہاں کے الیکشن اہم ہیں کہ وہاں پر مسلم ووٹرز تقریباً 20% ہیں, اور ان 20% لوگوں کو ہر ایک سیاسی پارٹی نے صرف ان کا استحصال کیا ہے. ان کے کسی نہ کسی ہتھ کنڈے استعمال کر کر وہ صرف مسلمانوں کے ووٹ لیتے رہے ہیں, لیکن مسلمانوں کے مسائل کو نہ حل کیے ہیں نہ اس کو کم کرنے کی کوشش کیے ہیں, بلکہ ہر ایک کے دور میں مسلمان اور اپنی پریشانیوں میں ان میں اضافہ ہی ہوتا رہا ہے. اس مرتبہ ہمارے پارٹی کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب پوری طاقت کے ساتھ وہاں پر اس الیکشن میں پرچار کر رہے ہیں, اور صرف ابھی الیکشن کے وقت ہی نہیں بلکہ گزشتہ 5 سالوں سے جب سے ہم نے یو پی میں اپنی پارٹی کو پہلی بار انٹروڈیوس کیا تھا اس طرح جو ہے نا اس مرتبہ 5 سال سے مسلسل محنت کرتے آئے ہیں. گراؤنڈ روٹ لیول پر وہاں پر جو ہے نا اپنے کاریہ کرتا تیار ہوئے ہیں. TP, ZP اور کاؤنسلرز وغیرہ وہاں پر مختلف مقامات پر جیتے ہیں. اب MLA کی باری ہے تو انشاءاللہ اس مرتبہ وہاں پر بہت بہترین رزلٹ آئے گا. آپ کو پرسنلی کیا لگتا ہے کہ AIMIM پارٹی سے کیا خمی پیشیاں ہوتی آئی ہوئی ہیں گزشتہ کچھ سالوں میں؟ کیا امپرووائزیشن؟ یہ مسلمانوں کے ساتھ جو ناانصافی ہوتی رہی ہے, انہیں جو ٹھگا جاتا رہا ہے, اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ مسلمان ہمیشہ دوسروں کے پیچھے بھاگے ہیں, اپنی قیادت تیار نہیں کیے ہیں. اگر یہ اپنی قیادت تیار کرتے تو اس طرح بری حالت تو نہیں رہتی کم سے کم. اس مرتبہ اسد الدین اویسی نے صرف یہی کام کیا ہے کہ لوگوں کے اندر وہ شعور بیدار کیا ہے کہ کب تک لوگوں کے ہم غلام بنتے رہیں گے, کب تک ہم کو جو ہے نا ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کیا جاتا رہے گا, کب تک کہ سیکولرزم کے نام پر ہم دھوکہ کھاتے رہیں گے, کب تک جو ہے نا ہم صرف BJP سے ڈر کر ہی اپنے ووٹوں کا استعمال کریں گے. اکثر دیکھا یہ گیا ہے وہ چاہے کانگریس ہو, وہ چاہے سپا ہو, چاہے بسپا ہو, وہ چاہے یہاں کرناٹک میں جنتا دل ہو یا جو ہے نا کوئی اور پارٹی ہو, کوئی بھی سیکولر کا نام لے کر جو پارٹی ووٹ مانگتی ہے وہ صرف اپنے کارنامے بتا کر نہیں مانگتی بلکہ مسلمانوں کو صرف اس بات سے ڈراتی ہے کہ اگر ہم انہیں ووٹ نہیں دیں گے تو BJP جیت جائے گی. یہی کرتے کرتے ہم دیکھ رہے ہیں 70-75 سال سے, لیکن ہمارے نہ ہوتے ہوئے بھی BJP تو اقتدار میں آ ہی رہی ہے. صرف ایسا نہیں ہے کہ MIM تو اب اتر رہی ہے الیکشن میں, لیکن اس کے باوجود BJP آج اقتدار میں ہے تو کس کی کمیوں کی وجہ سے ہے؟ کانگریس جو اپنا ریکارڈ رکھتی تھی, سارے بیکورڈ مسلم سبھی جو ہے نا اس کو ووٹ دیتے تھے یہ بھروسہ کر کر کہ یہ ہمارے ہتوں کی رکشا کرے گی, لیکن
انہیں वोट देने के बावजूद जैसे ही इलेक्शन खत्म हो जाता है, वो जिनके दम पर वो वोट हासिल कर इख्तियार में आते हैं उन्हें नजरअंदाज करते हैं। फिर वही जो है ना आलाजात की पॉलिटिक्स जो है ना वहां पर भी होती है। खुद यहाँ कर्नाटक की मिसाल ले लीजिए, हमने बीजेपी के खिलाफ पूरी रियासत के मुसलमानों ने, दलितों ने, बैकवर्ड्स ने वोट देकर कांग्रेस को मेजॉरिटी दिलाई, लेकिन उसके बावजूद देखा गया कि बीजेपी में कुछ सीटें कम होने के बावजूद कांग्रेस के जीते हुए लोग बिक गए बीजेपी के पास, फिर जाकर बीजेपी में शामिल हो गए और फिर यहाँ कर्नाटका में जो है ना बीजेपी की हुकूमत बन गई। तो ऐसे हालात को देखते हुए ये जरूरी है कि मुसलमान भी, जबकि हर तबके की, छोटे से छोटे तबके की एक अलहदा जमात है, उनका एक बहुत बड़ा लीडर है जो उनके लिए जो है ना उनकी जिद्दोजहद करता है, उनके मसाइल के लिए बात करता है। एक मुसलमान ही एक ऐसी कौम है जो सबसे बड़ी अक़लियत होने के बावजूद इनकी कोई लीडरशिप नहीं है, इनकी कोई जमात नहीं है, इनकी तरफ से बात करने वाला कोई नहीं है। तो ऐसे में बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी लोगों के अंदर यही शऊर पैदा कर रहे हैं कि कब तक हमारे बाप दादा से लेकर हम आज तक भी हम दूसरों को वोट देते रहे हैं और जो है ना सिर्फ इस्तेमाल होते रहे हैं। कभी तो ये वक्त आएगा कि हम अपनी पसंद से किसी को वोट डालेंगे, किसी को चाहकर वोट डालेंगे। यहाँ कब तक ये डर डर कर जो है ना हम वोट डालते रहेंगे और फिर होने का वही है जो होता आ रहा है, हम आंखों से देख रहे हैं। तो इसलिए हमको किसी को हराने से ज्यादा अपनी जमात को स्टैंड करना और अपने मसाइल को हल करने की तरफ जाना ये ज्यादा अहम है। हिंदुस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे एक से ज्यादा वैरायटी ऑफ मजहब यानी कम्युनिटीज या कि ये कास्ट देखने को मिलते हैं, लेकिन आप कोई भी अगर आम कॉमनर अगर से आप पूछेंगे तो वो कहेगा कि एमआईएम पार्टी जो है सिर्फ और सिर्फ ज्यादा कंसंट्रेशन मुसलमानों पर ही तवज्जो रखती है। सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं, जब ये पार्टी बनी थी तभी से पार्टी का लोगो है और उसका ये नारा है, दलितों, पसमानदा तबकात और अक़लियतों के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस पार्टी को बनाया गया है। बनी जब से बोल रहा हूँ, तो उसके लिए खाली मुसलमान का लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है, आमतौर पर लोग इसके नाम से कंफ्यूज होते हैं, इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नाम से, ये खाली मुसलमानों का इत्तेहाद। दरअसल उर्दू की कमजोरी है ये। दरअसल मुस्लिम कहते हैं अमन पसंद को, सलामती से इस्लाम है, मुसलमान है, मुस्लिम है, तो सलामती अमन को कहते हैं और अमन पसंदों के इत्तेहाद का नाम इत्तेहादुल मुस्लिमीन है। तो इसलिए ये मुसलमानों के इत्तेहाद को इत्तेहादुल मुस्लिमीन नहीं बल्कि अमन पसंद लोगों के इत्तेहाद को इत्तेहादुल मुस्लिमीन कहते हैं। इसलिए जो जो तबकात के लोग अमन चाहते हैं कि भारत में एक अच्छी फिजा कायम हो, जुल्म और ज़ियादती खत्म हो, रिश्वत से पाक साफ निजाम हो और बेहतरीन हुक्मरानी हो, तो वो लोग इत्तेहादुल मुस्लिमीन को पसंद करेंगे। और जो लोग ये नहीं चाहते, जो चाहते हैं कि फिरका वाराना फसादात होते रहे, जो चाहते हैं कि मुसलमानों को सिर्फ एक आलायकार के तौर पर इस्तेमाल किया जाए और अपना मतलब निकलने के बाद उनको भूल दिया जाए, वो इसको गलत मानों में लेते हैं। यकीनन भारत एक ऐसा मुल्क है सारी दुनिया में कि यहाँ पर विभिन्न जातों के तबकात के लोग रहते हैं और यही इस मुल्क की खूबसूरती है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी। ये बहुत ज्यादा अहम बात है और हमारी जमात सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं करती, बल्कि मैं आप लोगों को बता दूं कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नाम पर पूरे भारत में सबसे पहला बनने वाला मेयर एक दलित था हैदराबाद कॉर्पोरेशन में। और हमारे पास बीदर में गुज़िश्ता भी एक जो है ना काउंसलर हमारा दलित था, इस मर्तबा भी एक काउंसलर हमारा दलित है। बरसों कल्याण में 3 काउंसलर जीते, तो उसमें एक दलित, एक लिंगायत, एक मुसलमान। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ जो है ना मुसलमानों की जमात है, मुसलमानों के हित की ही बात करती है, बल्कि हम तो वो लोग हैं इस्लाम को मानने वाले, किसी भी भेदभाव या जातिवाद के जो है ना बिल्कुल खिलाफ होते हैं। इसलिए मैं आप लोग को कहना चाहता हूँ कि AIMIM आप देखेंगे कि इस मर्तबा यूपी में कितने कैंडिडेट गैर मुस्लिम भी रहेंगे,
یقینی طور پر بہت سے کینڈیڈیٹ رہیں گے، اور کتنے غیر مسلم احباب ایم کو چاہتے ہیں اس کا اندازہ شاید آپ کو نہیں ہے۔ آپ تقریباً ہر شخص کے موبائل میں دیکھیں گے، جیب میں موبائل میں دیکھیں گے کہ وہ اسدالدین اویسی کی ڈیبیٹس کو، ان کی تقاریر کو، ان کی باتوں کو غور سے سنتا ہے اور ان کو پسند کرتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ حالات کے اعتبار سے وہ ووٹ ایم کو دیتا ہے یا نہیں دیتا ہے، ایک الگ بات ہے، لیکن میرے صدر ایک ایسی شخصیت کا نام ہے اسدالدین اویسی جس کو بھارت کا ہر شہری ان کو نکار نہیں سکتا، بلکہ ہر ایک یہی چاہے گا کہ ایسا قائد ہو، ایسا رہنما ہو، دیش کو چلانے والا ایسا ہو۔ اسدالدین اویسی صاحب جو کہ علم ان کو کافی زیادہ ہے ان چیزوں کے بارے میں، جہاں کہ اب اگر آپ کسی اور ایم ایل اے یا پھر پولیٹیشین سے کمپیئر کریں گے تو ان کے سامنے کوئی زیادہ تر ڈیبیٹس میں ٹک نہیں پاتا، تو کیا لگتا ہے آپ کو آنے والے سالوں میں آپ اسدالدین اویسی کو ایز اے پی ایم کے لیے کمپٹیٹر ٹھہرتا ہوا دیکھ سکتے ہیں یا ایسے کوئی چانسز ہے؟ نہیں، میں انکار بھی نہیں کر سکتا اس بات سے، لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارا مقصد اقتدار پر قبضہ کرنا نہیں ہے، ہمارا مقصد اپنے حقوق حاصل کرنا ہے اور اقتدار میں حصہ داری ہماری جو ہونی چاہیے وہ حاصل کرنا ہے، چونکہ جس بڑی تعداد میں مسلم اقلیت بھارت میں رہتی ہے اس کے اعتبار سے یہاں پر کسی میدان میں بھی ان کو حصہ داری نہیں ملتی، نہ پولیٹیکل میدان میں ملتی، نہ جو ہے نا اکنامیکل میدان میں ملتی، نہ ایجوکیشنل میدان میں ملتی، نہ جو ہے نا ملازمتوں میں ملتی، کہیں پر بھی جو ہے نا مسلمانوں کے ساتھ انصاف نہیں ہوتا۔ یہ بات دوسرے طبقات کے ساتھ بھی ہے، لیکن ان کی آواز اٹھانے والے ہیں اور وہ اپنی بات کو منواتے ہیں۔ مسلمان ایک ایسی قوم ہے جس کی آواز اٹھانے والے کوئی نہیں ہے، کسی پارٹی سے، کسی دوسری پارٹی سے کوئی مسلمان جیتتا بھی ہے تو وہ پارٹی کے قاعدے قانون کے حساب سے اپنی زبان بند رکھتا ہے، یہاں تک کہ مذہبی معاملات جو انتہائی سینسیٹیو ہوتے ہیں، ٹرپل طلاق کا مسئلہ تھا، کانگریس کے جیتے ہوئے ایک ایم پی جو مولانا تھے، مفتی تھے، اسرار الحق قاسمی صاحب، وہ بھی جو ہے نا پارلیمنٹ میں اس 3 طلاق کے مسئلے کے اوپر بات نہیں کر سکے اور یہ NRC وغیرہ کے اوپر جواب نہیں دے سکے اور کہہ دیے کہ پارٹی کا دباؤ تھا کہ اس معاملے میں کچھ نہیں بولنا چاہیے۔ تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ صرف مسلمان کا جیتنا کافی نہیں ہے، ایک ایسی پارٹی سے مسلمان کا جیتنا ضروری ہے جو بے باک ہو، جو حق کو طاقت کے ساتھ پیش کرتی ہو۔ پچھلے مرتبہ جب سماجوادی پارٹی یو پی میں برسر اقتدار تھی، مظفر نگر کے فسادات ہوئے، تو کیا وہاں پر اسمبلی میں مسلمان ایم ایل اے نہیں تھے؟ بہت کافی تعداد میں 40 سے زیادہ سپا کے ایم ایل اے وہاں پر اسمبلی میں موجود تھے، لیکن سب کی سب گونگے اور بہرے بن کر بیٹھے رہے، کسی نے مسلمانوں کی اس نسل کشی کے خلاف، ان فسادات کے خلاف زبان نہیں کھولی۔ ایسے مسلم ایم ایل اے کو، ایسے مسلم نمائندوں کو جیت کر فائدہ کیا جو اپنے مفاد کے لیے اپنی سوکال سیکولر پارٹی کے نام پر وہ اہم سے اہم ایشو پر مسلمانوں کے حق کے لیے آواز تک نہیں اٹھا سکتے۔ میں صرف مسلمان کی بات نہیں کر رہا ہوں، مسلمان حیثیت مظلوم لے لیجیے آپ، آج ہندوستان کا سب سے زیادہ مظلوم طبقہ اگر کوئی ہے تو وہ مسلمان ہے۔ اگر مظلوموں کے خلاف آواز اٹھانے کو آپ کو جو ہے نا نہیں ہوتا تو پھر آپ اس کے نام پر جیتتے کیوں ہیں، الیکشن میں ٹھہرتے کیوں ہیں؟ عام طور پہ دیکھا جاتا ہے جب بھی ایم آئی ایم پارٹی ہارنے کی کگار پہ ہوتی ہے تب عام طور پہ دوسرے پارٹی جو ہے سو دوسرے جو میجورٹی لیڈنگ پارٹیز ہیں ان کے ساتھ کولیب کر لیتی ہے، ہاتھ ملا لیتی ہے، لیکن ایک واحد ایم آئی ایم پارٹی ایک ایسی شخصیت ہے جو کبھی بھی کولیبریشن نہیں کرتی، چاہے وہ ہار کیوں نہ دے، تو ایسا کیوں نہیں؟ میں آپ کے اس سوال سے سہمت نہیں ہوں، ایسا کوئی سابقہ ہماری جماعت کو نہیں پڑا، اور پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم جو ہے نا سمجھوتا کرنے کے قائل نہیں، سمجھوتا پری الیکشن ہوتا ہے اور الیکشن میں ٹھہر جانے کے بعد پھر کسی سمجھوتے کی کوئی گنجائش نہیں بچی۔ تو آپ دیکھ رہے تھے جناب منصور احمد قادری صاحب کو جو ہے ایم آئی ایم بیدر کے پریزیڈنٹ۔
آپ کا بہت بہت میں شکر گزار ہوں کہ آپ بدری میں بھی آپ کا اور آپ کے چینل کا شکر گزار ہوں کہ آپ ہم یہاں تک بلائے اور یہ کچھ باتیں عوام تک پہنچنی تھی، اس میں آپ ہمارا ساتھ دیے. میں آپ کا اور آپ کے چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور تمام لوگوں سے اس بات کی خواہش کرتا ہوں کہ حق کی آواز مجلس اتحاد المسلمین ہے، اس لیے آپ مجلس سے جڑ جائیے اور حق کا ساتھ دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.